أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، ابھی ہم ہیں سیندوا ایم پی کے اندر. یہ سیندوا موتی باغ قبرستان، ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ مسجد کا گنبد ہے اور یہ حضرت مسکین شاہ رحمت اللہ علیہ کے نام سے بنی ہوئی مزار شریف ہے. یہ اسی کے سامنے دیکھیں، یہ مسکین شاہ رحمت اللہ علیہ کے سامنے یہ جو مزار شریف ہے، کچی بابا رحمت اللہ علیہ، ابھی ہم ان کے یہاں آ کر کے زیارت کریں گے اور آپ کو بھی کروائیں گے. ماشاء اللہ یہ دیکھیں، یہ کچی بابا رحمت اللہ علیہ، یہ سرکار کے یہاں پر نازل کرتے ہیں. موتی باغ کر کے ایریا ہے کا. یہ دیکھیں، یہ دو شخصیتیں یہاں بیٹھی ہوئی ہیں. اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا شفیع مولانا محمد و بارس وسلم. الصلاۃ والسلام علیکم یا ولی اللہ، یا صاحب مزار، آپ کی شان میں، پیر کی شان، پیر کی شان میں، آپ کی شان سرکار کرم نواز کی گزارش ہے، یا سرکار رحم و کرم فرما. یہاں پر چراغ دانی ہے، یہاں پر چراغ اگربتی روش گئی، بہت خوبصورت طریقے سے بنا ہے سنگ مرمر سے. سبحان اللہ، یہ اوپر ایسی حکومت کے اندر تعویذ نے بھی چادر لگائی ہوئی، شاید اوپر بھی ایک فلور اور ہو. ماشاء اللہ بہت ہی کافی جگہ بڑی ہے، سب سنگ مرمر کا کام ہے. اور یہاں مدرسے کے، شاید یہاں مدرسہ چلتا ہو تین میں، یہ مدرسے کے بچوں کے ہے استخارے وغیرہ بھی ہے. ماشاء اللہ یہ بلیک بورڈ بنا ہوا ہے، یہ اوپر جہاں جانے کے لیے راستہ ہے. سبحان اللہ، یہ دیکھیں یہاں پہ سب پرانی چادریں وغیرہ نکال کر رکھی ہوئی ہے. یہ حضرت کچی بابا رحمت اللہ علیہ، یہ اپنے جو مسکین شاہ بابا رحمت اللہ علیہ، ان کے عقیدت مندوں میں سے. اسی طرح سے ہم لوگ ہر روز نئی مزار پر جا کر کے زیارت کرتے ہیں اور آپ کو بھی کرواتے ہیں. اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، تاکہ آپ کو ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. اگر ہمارا ویڈیو اچھا لگے، پسند آیا، تو اپنے دوستوں میں، رشتہ داروں میں شیئر کیجیے. اور کہیں ہم سے کوئی خطا ہوتی ہے تو ہماری رہنمائی کیجیے، اور اچھے اچھے کمنٹس کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے. شکریہ صاحب. آئیے ہم سب مل کر زیارت کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे, पसंद आए तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में शेयर कीजिए। और हमसे कोई खता गलती होती है तो हमारी रहनुमाई कीजिए। शुक्रिया साहब।